میں یہ ابھی نیپا چڑھنگی پہ کھڑا ہوں، یہاں پہ یہ روڈ جو ہے پورا یہ رکشے والوں نے روکا ہوا ہوتا ہے، آپ یہ دیکھ سکتے ہیں پوری یہ روڈ روکا ہوتا ہے اور ان کی نمبر پلیٹیں بھی نہیں ہیں۔ یہ بندے نے ابھی بنا دیکھے پیچھے جو ہے پوری کی ہے، اگر آپ دیکھیں گے اس کا لائسنس بھی نہیں بنا ہوگا، یہ جو آگے لڑکا کھڑا ہوا ہے اس کا لائسنس بھی نہیں بنا ہوگا، اس نے جو ہے بنا دیکھے جو کیا ابھی اور فل اسپیڈ سے اس کے پیچھے کیا۔ اگر جو ہے پیچھے جو ہے میں چیختا نہیں یا لوگ نہیں چیختے تو میرا شاید یہ ٹانگ وغیرہ بھی ٹوٹ سکتی ہے۔ میں یہ بائک پر کھڑا ہوا ہوں اور یہ جو ہے یہ بندہ ہے، اس شخص نے یہ چیز کی ہے۔ تو یہ میری سندھ حکومت سے اور پاکستان کی جو ہے جو اعلیٰ ادارے ہیں ان سے اپیل ہے کہ کم از کم اگر یہ جو ہے چنچی مافیا کو نہیں جو ہے بھگا سکتے تو ان کو لائسنس کی طرح، یا آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو اس میں جو ہے یہ دیکھیں کس طریقے سے یہ پاگلوں کی طرح پیچھے بڑھ رہے ہیں۔ اسی شخص نے پہلے بھی یہ چیز کی ہے بنا دیکھے، جن کے پاس لائسنس بھی نہیں ہوتا۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جو ہے یہ چیز ہے، یہ شخص کا یہ۔ آپ کو میری تمام جو ہے حکومت سے اور جو ہے اداروں سے اپیل ہے کہ کم از کم ان چنچی والوں کو لائسنس وغیرہ یا کچھ ایسا یہ کریں، ورنہ یہ لوگ تو کسی کے ہاتھ پاتھ توڑتے ہیں، پاؤں توڑنے کے لیے ہی کافی ہیں۔ یعنی کہ انہوں نے یہ اسٹاف لیگلی طور پہ بنایا ہوتا ہے رکشے والے چنچی والوں نے، جو کہ بھتے کے طور پہ چل رہا ہوتا ہے۔ جس شخص نے مجھے ابھی جو ہے ٹک کی ہے اور آپ نے ابھی دیکھا ہوگا کس طریقے سے اس کے پیچھے جو ہے پاگلوں کی طرح کیا ہے، تو اس چیز پہ آپ دیکھیں جیسے سامنے والی ہے اس کا جو ہے نمبر پلیٹ بھی لگی ہوئی ہے، اس میں جو ہے باقی چیزیں اس کی نہ آگے نمبر پلیٹ ہے نہ پیچھے نمبر پلیٹ ہے، تاکہ کچھ بھی ایک بندہ کرے تو کوئی پکڑ بھی نہ سکے۔ تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں M9 اس کے رکشے کا نمبر ہے اور ماشاء اللہ اس کو لکھا ہوا ہے، یہ شخص ہے۔ نہ آگے آپ دیکھ سکتے ہیں نمبر پلیٹ لگی ہے نہ پیچھے نمبر پلیٹ لگی ہوئی ہے، تو ابھی رینجرس یا ٹریفک پولیس والے ان لوگوں کو کچھ نہیں ہوگا، لیکن ہم عام جو عوام جو ہیں جن کے آگے کی نمبر پلیٹ نہیں ہوگی یا پیچھے کی نمبر پلیٹ نہیں ہوگی، ان کے ساتھ ان لوگوں کو بہت زیادہ ایشو ہوں گے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کس طریقے سے رونگ سے ہی آ رہا ہے دوسرا بندہ۔ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں چنچی والوں نے مافیا پورا بنایا ہوا ہے، جو کہ پاگلوں کی طرح چلاتے ہیں اور دوسروں کو جو ہے زخمی کرتے پھرتے ہیں۔ تو اعلیٰ جی ایس ہے میری یہ درخواست ہو جس کو جتنا ہو سکے آپ پھیلائیں۔ جزاک اللہ۔